बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज हमने कल से फेडरल बोर्ड में आने वाली अहम कहानियाँ पढ़ना शुरू की हैं जो कि जमात दाहों के फेडरल बोर्ड के पेपर पैटर्न में शामिल हैं। और ये सवाल नंबर 6 होता है और एक लाजमी सवाल होता है। एक ही कहानी आती है और वो लाजमी करनी होती है। और कहानी कहते किससे हैं? कहानी की तारीफ़ और इसके उसूल मैंने हैंड रिटन नोट्स में पहले अपलोड किए हुए हैं जो कि आपको ग्रामर की प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे। इसके अलावा आपकी इस बुक में से जमात नाहमो दाहों की उर्दू क़वाइद व इंशा बुक है मेरे पास। तो ये यहाँ पर जो ज़रूरी बातें, जो अहम नुकात हमें कहानी लिखते हुए मद्देनज़र रखने होते हैं वो भी मैंने कल आपको ये पढ़ा दिए थे। तो अब हम सिर्फ कहानियाँ ही पढ़ेंगे। कल हमने पहली कहानी पढ़ी थी जिसका काम उसी को साझे, और आज हम कहानी नंबर 2 पढ़ेंगे, सच की बरकत। रात का पिछला पहर था। दिन भर का थका हारा काफिला पड़ा सो रहा था कि यकायक शोर उठा। यकायक यानी अचानक। डाकू आ गए, डाकू आ गए। सोए हुए हड़बड़ाकर उठे और अपने अपने सामान को संभालने लगे। डाकुओं ने लूट मचा रखी थी। एक एक की तलाशी ले रहे थे, लोगों की जेबें टटोल रहे थे। जेबें टटोलना यानी जेबें खंगालना, जेबों में हाथ डालकर चेक करना। जो कुछ पाते थे छीन झपट लेते थे। लुटने वाले आहो फुगां कर रहे थे, यानी कि रोना शुरू हो गए थे, आहोजारी कर रहे थे। मगर बेरहम डाकुओं पर इसका कुछ असर नहीं हो रहा था। इस काफिले में एक नौ उम्र यानी कि कम उम्र, छोटी उम्र का लड़का भी शामिल था जो खड़ा ये सब कुछ देख रहा था और मुतलिक परेशान नजर नहीं आता था। मुतलिक का मायने होता है बिल्कुल या फिर यकसर, ठीक है। तो यहाँ बिल्कुल का मायने आप मानी में ले सकते हैं, और ये लफ्ज़ अगर ना लिखना चाहें तो आप बिल्कुल लिख सकते हैं इसकी जगह। और बिल्कुल परेशान नजर नहीं आता था। एक डाकू उसके पास आया और पूछने लगा, लड़के तुम्हारे पास क्या है? 40 अशरफियाँ, लड़के ने जवाब दिया। डाकू मजाक समझकर आगे बढ़ गया। दूसरा डाकू आया तो लड़के ने उससे भी यही जवाब दिया। इसी तरह यके बाद दिगरे 3 डाकुओं ने लड़के से यही जवाब पाया, यानी एक के बाद एक आना, यानी बारी बारी आना, ठीक है। डाकू के सरदार तक ये बात पहुंची तो उसने लड़के को पकड़ मंगवाया, यानी बुलवा भेजा, और यानी पकड़ कर लाने का कह दिया और पूछा, लड़के तेरे पास क्या है? लड़के ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, 40 अशरफियाँ। सरदार ने पूछा, कहाँ हैं 40 अशरफियाँ? मेरे कुर्ते की तह में सिली हुई हैं, लड़का बोला। कुर्ते की तह खोली गई तो सचमुच 40 अशरफियाँ निकल आईं। सरदार ने हैरत से कहा, लड़के तूने इतनी बड़ी रकम छुपा क्यों ना ली? मेरी माँ ने मुझे नसीहत की थी कि बेटा हमेशा सच बोलना, मैं झूठ बोलकर गुनहगार क्यों बनता? लड़के ने जवाब दिया। सरदार ने लड़के का जवाब सुना तो सोच में पड़ गया कि ये नौउम्र लड़का अपनी माँ की नसीहत का इतना पाबंद है और मैं एक मुद्दत से अपने अल्लाह के हुक्म के खिलाफ अमल कर रहा हूँ। अल्लाह के हुजूर मेरा क्या हाल होगा, यानी जब मैं अल्लाह के सामने हाजिर हूँगा, अल्लाह के सामने जाऊँगा तो मेरा क्या हाल होगा। सरदार ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि सारा माल काफिले के लोगों को वापस कर दो, और खुद लड़के के पाँव में गिर पड़ा, तौबा की और राहज़नी का पेशा हमेशा के लिए तर्क कर दिया, यानी लूट मार का पेशा। ये लड़का कौन था? ये थे हज़रत अब्दुल कादिर जेलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो बगदाद में तालीम हासिल करने के बाद काफिले के साथ सफ़र कर रहे थे। उनके सच की बरकत से पेशावर डाकू तौबा करके नेक बन गए। नतीजा, सच में बरकत है। स्टूडेंट्स, नतीजा ज़रूर लिखना होता है। ये सारी अखलाकी कहानियाँ हैं तो ज़ाहिर है इनका नतीजा ज़रूर बताना होगा। बाकायदा आपने मार्कर से हेडिंग देनी है नतीजा की, और फिर आपने पॉइंटर से लिखना है सच में बरकत है। आगे देखते हैं तीसरी कहानी, झूठ की सज़ा। अगले वक्तों की बात है। एक नौजवान गडरिया एक दरिया के किनारे अपनी भेड़ें चराया करता था। गडरिया कहते हैं चरवाहे को, ठीक है, जो कि भेड़ बकरियां चराता था। इसे झूठ बोलने की बुरी आदत थी, चुनाचे वो कभी कभी मस्ती में आकर, यानी शरारत के मूड में आकर चिल्लाता, शेर आया शेर आया।
ارد گرد کے کھیتوں میں کام کرنے والے لوگ اس کی آواز سنتے تو لاٹھیاں کلہاڑیاں لے کر اس کی جانب دوڑ پڑتے، مگر جب گڈریا کے پاس پہنچتے تو وہاں کوئی شیر نہ پا کر گڈریا سے کہتے، میاں کہاں ہے شیر؟ ان کے اس سوال پر گڈریا ہنس دیتا اور کہتا، میں نے تو صرف مذاق کیا تھا، شیر کے لیے تو میں خود ہی کافی ہوں، شیر آئے گا تو میں اکیلا ہی اسے مار بھگاؤں گا۔ چند بار تو لوگ گڈریا کی پکار سن کر اس کے پاس پہنچ جاتے رہے، مگر گڈریا کی روز روز کی پکار سے تنگ آ گئے۔ اب اس کی پکار کو سب جھوٹ سمجھتے اور کوئی اس کی پکار پر توجہ نہ دیتا۔ ایک دن خدا کا کرنا کیا ہوا کہ سچ مچ کہیں سے شیر آ نکلا۔ شیر نے بھیڑوں کا غلہ دیکھا، یعنی پورا ان کا ریوڑ دیکھا، اتنی ساری بھیڑیں دیکھیں تو خوش ہو گیا۔ بھوکا تو تھا ہی، بڑھ کر ایک بھیڑ کے پنجہ مارا، بھیڑ کی گردن ٹوٹ گئی اور وہ وہیں ڈھیر ہو گئی، یعنی گر کر مر گئی۔ گڈریا نے شور مچایا مگر کوئی اس کی مدد کو نہ آیا۔ گڈریا لاٹھی لہراتا ہوا شیر کی جانب بڑھا تو شیر نے ایک ہی جست میں گڈریا کی گردن مروڑ دی، ایک ہی جست میں یعنی ایک ہی چھلانگ مار کر، ایک ہی وار کر کے۔ بھیڑیں بھاگ رہی تھیں اور شیر ان کا شکار کرتا تھا۔ آخر سارا غلہ شیر کا شکار بن گیا۔ سورج غروب ہو گیا، ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ گاؤں میں نہ گڈریا آیا نہ بھیڑوں کا غلہ۔ گڈریا کے رشتہ داروں نے رات بہت بے چینی سے گزاری۔ صبح ہوتے ہی ڈھونڈنے کو نکل کھڑے ہوئے۔ چراگاہ میں پہنچے تو مردہ بھیڑوں اور مرے ہوئے گڈریا کے سوا وہاں کچھ نہ تھا۔ گڈریا کو جھوٹ کی سزا مل چکی تھی۔ نتیجہ، جھوٹ کا انجام برا ہوتا ہے۔ ایک اور کہانی دیکھتے ہیں، اتفاق میں برکت ہے۔ پرانے وقتوں کی بات ہے کہ کسی گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا۔ اس کے 4 بیٹے تھے مگر ان میں آپس میں اتفاق نہ تھا اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑنا جھگڑنا ان کا آئے دن کا معمول تھا، یعنی عام بات بن چکی تھی۔ کسان نے بیٹوں کو کئی مرتبہ سمجھایا لیکن بیٹوں پر باپ کی نصیحت کا کوئی اثر نہ ہوا۔ بیچارہ کسان اپنے جوان بیٹوں کی اس ناچاکی اور نا اتفاقی سے ہمیشہ پریشان رہتا تھا، یعنی کہ اس کے بیٹوں میں کسی قسم کا کوئی اتفاق نہ تھا اور وہ ان کے درمیان جو ہے وہ لڑائی جھگڑا رہتا تھا، ٹھیک ہے، خفگی رہتی تھی، ناراضگی رہتی تھی، تو وہ ہمیشہ ہی لڑتے جھگڑتے رہتے تھے، اتفاق سے بالکل نہ رہتے۔ ایک دفعہ کسان سخت بیمار پڑ گیا، اسے اپنے بچنے کی امید نہ رہی۔ اس کی شدید آرزو تھی، یعنی خواہش تھی کہ اپنے جیتے جی اپنے بیٹوں کو آپس میں اتفاق سے رہتے رستے بستے دیکھ لے، لیکن اس کے بیٹے تھے کہ آپس میں لڑتے جھگڑتے رہتے تھے اور باپ کی کسی بات پر کان نہ دھرنا یعنی بات نہ سننا، بات نہ ماننا، بات پہ توجہ نہ دینا۔ اس پریشانی کے عالم کا یہاں معنی ہے حالت۔ اس پریشانی کی حالت میں کسان کو ایک ترکیب سوجھی، یعنی اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ اس نے ایک روز اپنے 4 بیٹوں کو اپنے پاس بلایا اور پتلی پتلی لکڑیوں کا ایک گٹھا بھی منگوا لیا۔ کسان نے یہ گٹھا باری باری 4 لڑکوں کو دیا اور اسے توڑنے کو کہا۔ 4 بیٹے شہزور تھے، یعنی طاقتور تھے، مگر طاقتور ہونے کے باوجود کوئی بھی گٹھے کو نہ توڑ سکا۔ جب بہت ساری لکڑیوں کو اکٹھا کر کے باندھ دیا جائے نا تو وہ بندھی ہوئی صورت میں گٹھا کہلائے گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ لکڑیوں کی بندھی ہوئی صورت، بہت ساری لکڑیوں کی۔ جب 4 بھائی اپنی پوری کوشش کے باوجود گٹھا توڑنے میں ناکام رہے تو کسان اپنے بیٹوں سے مخاطب ہوا اور لکڑیوں کے گٹھے کو کھول کر لکڑیوں کو الگ الگ کر کے توڑنے کا کہا، تو ان میں سے ہر ایک نے بڑی آسانی سے ایک ایک لکڑی کو توڑ دیا۔ یہ دیکھ کر کسان نے بیٹوں سے کہا، دیکھو میرے بیٹو، جب تک یہ لکڑیاں ایک گٹھے کی صورت میں بندھی ہوئی تھی تم 1000 کوشش کے باوجود انہیں نہ توڑ سکے، مگر جب یہ علیحدہ علیحدہ یعنی کہ الگ الگ ہو گئیں تم نے انہیں بڑی آسانی سے توڑ لیا۔ یاد رکھو تم بھی جب تک لکڑیوں کے اس گٹھے کی طرح آپس میں متحد اور یکجان رہو گے، یعنی مل جل کر رہو گے، اتفاق سے رہو گے، تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں نقصان نہ پہنچا سکے گی، لیکن اگر تم الگ الگ ہو گئے تو ہر شخص تمہیں آسانی سے دبا لے گا۔ بوڑھے کسان کی یہ نصیحت کام کر گئی۔ 4 بھائیوں نے اپنے باپ سے وعدہ کیا کہ وہ آئندہ ہمیشہ اتفاق اور محبت سے رہیں گے اور آپس میں کبھی لڑائی جھگڑا نہ کریں گے۔ یہ سن کر کسان کا دل خوش ہو گیا اور اس نے اپنے بیٹوں کو بہت دعائیں دیں۔ نتیجہ سچ ہے، اتفاق میں برکت ہے۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔